Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Am I audible? मेरी जी सर। आवाज़? जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। तो चलिए प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं। नबी अकरम शफ़ी मुअज़्ज़म व रहमत आलम सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि वसल्लम की मुबारक और प्यारी हदीस से। ये हदीस जामिया अत-तिरमिज़ी में हदीस नंबर 1956 है। अन अबी ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबस्सुमुका फ़ी वजहि अख़ीका लक सदक़तुन व अमरुका बिल मअरूफ़ व नह्युका अनिल मुनकरि सदक़तुन व इरशादुका अर्रजुल फ़ी अर्दि दलाल लक सदक़तुन व बसरुका लिर्रजुल रदीइल बसरि लक सदक़तुन व इमाततुकल हजर व शौकता वल अज़्म अन तरीक़ लक सदक़तुन व इफ़राग़ुका मिन दल्विका फ़ी दल्वि अख़ीका लक सदक़तुन। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम स्माइल करते हो किसी मुसलमान भाई के चेहरे को देखकर स्माइल करते हो, या आप चाहते हो कि वो खुश हो जाए फिर स्माइल करते हो, ये तुम्हारे लिए सदका है, ये तुम्हारे लिए चैरिटी है। यानी मुसलमान को देखकर स्माइल करना भी चैरिटी है, और अच्छे कामों का हुक्म करना, अच्छे कामों की कमांड करना, नेक कामों की तरफ बुलाना लोगों को, ये भी सदका है, और बुरे कामों से रोकना ये भी सदका है। और अगर कोई शख्स किसी अनजान इलाके में आकर वो उसका रास्ता खो गया हो तो उसको रास्ता दिखाना भी सदका है। और जो बंदा आमा हो, जिस बंदे की आंखें काम ना करते हो, उस बंदे को रास्ता दिखाना ये भी आपके लिए सदका होगा। और अगर आप रास्ते से कोई पत्थर हटाते हैं, या कोई कांटा, कोई थॉर्न हटाते हैं, या कोई बोन, कोई हड्डी हटाते हैं, तो ये भी आपके लिए सदका होगा। और फरमाया कि जो कुछ भी इनमें से जो कुछ भी हम काम करेंगे ये सदका होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब लोगों को नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब लोगों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक और प्यारे फरमानों पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन बिजाहि नबील अमीनिल करीम रऊफ़िर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन। तो चलिए प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अपनी क्लास शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा देख लें कि हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था। तो रईस अहमद, आप अनम्यूट करके बोले कि हमने क्या पढ़ा था। रईस अहमद। रईस अहमद तक मेरी आवाज पहुंच रही हो तो प्लीज अनम्यूट करें। चलिए इफला आप बता दें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी हमारा उसमें हम फार जी पास्ट का मतलब कैसे दिखा सकते हैं, और जिसके लिए हमें पहले नाकिस काना होता है, लेकिन काना हमें जो होता है वो हम जुमला इसमें हमें लगाते हैं। फिर हमने देखा था कि हम पहले जुमला फ़ेलिया को किस तरीके से जुमला इसमें हमें कन्वर्ट कर देते हैं, और उसके बाद पहले नाकिस का इस्तेमाल कर काना का इस्तेमाल करके उसको पास्ट मतलब ना फार पास्ट के लिए यूज करते हैं। जी माशाल्लाह। तो देखिए, जो हमने पहले से जो हम पढ़ते आ रहे हैं, सबसे पहले हमने पढ़ा था पास्ट सिंपल। हमने सबसे पहले पढ़ा था पास्ट सिंपल, जिसको हमने नाम दिया था माजी मुतलक। उसके बाद हमने पढ़ा था प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट पढ़ा था, जिसका हमने नाम दिया था माजी करीब। अभी आप लोग कंफ्यूज ना हो जाना से, जहां माजी लिखा है वहां से प्रेजेंट परफेक्ट लिखा। उसके बाद हमने पढ़ा था कल पास्ट परफेक्ट, जो माजी बईद।
माजी लिल बईद या माजी बईद आप कह सकते हैं, माजी बईद। जो माजी मुतलक था प्रेजेंट सिंपल, इसका हमने एक्टिव वॉइस भी इसकी पढ़ ली थी, यानी मारूफ भी पढ़ लिया था, इसका पैसू भी हमने पढ़ लिया था, और इसका एसर्टिव सेंटेंस भी हमने सीखा था मुस्बत, और इसका निगेटिव सेंटेंस भी हमने कर लिया। इसी तरह से माजी करीब में भी ये सब चीजें हमने कर ली हैं, और माजी बईद में हमने कल एक्टिव सेंटेंस पढ़ लिया, पैसिव सेंटेंस भी कर लिया, और ये दोनों एसर्टिव हमने पढ़ लिया। हमने एक्टिव एसर्टिव पढ़ लिया और पैसिव एसर्टिव पढ़ लिया। आज हम इसमें नेगेटिव की बात कर लेंगे इंशाल्लाह ताला, और फिर मैं उसके बाद कुछ अहम बातें बता दूंगा जो बहुत ही जरूरी होंगी, जो कुछ समझने के लिए, सीखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। तो सबसे पहले क्लास शुरू करने से पहले, आज की बात करने से पहले, मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि जब हमारे पास कोई जुमला फेलियर होता है और अगर हमें वो मनफी बनाना होगा तो हम कैसे बनाते हैं? एनीबॉडी? माँ लगा के। हाँ जी, माशाल्लाह। हम माँ का एडिशन कर देते हैं तो वो मनफी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जब से हमारे पास था फ़अला, हमारे पास था फ़अला, तो यानी उसने किया, अगर हम सामने माँ लगाएंगे तो ये क्या हुआ? उसने नहीं किया, है ना जी, उसने नहीं किया। तो ये उसने नहीं किया, ये अभी भी जुमला फेलियर है, ठीक है जी। अब मान लीजिए ये ऑलरेडी है नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव जुमला फेलियर है। अब हमें ये मीनिंग बतानी हो, उसने नहीं किया था, उसने नहीं किया था। अच्छा, पहले मुझे ये बता दें, ये कौन सा सेंटेंस है? ये माजी मुतलक है, माजी करीब है, माजी बईद है? जो मा फ़अला लिखा है, ये कौन सा है? माजी मुतलक। हाँ जी, ये है पास्ट सिंपल सेंटेंस, है ना, पास्ट सिंपल। तो देखिए, अगर हमें अगर हमें इसमें माजी बईद की मीनिंग प्रोड्यूस करनी हो तो हम क्या कर लेंगे? हम बिल्कुल काना का यूज कर लेंगे, जैसे हम करते आए हैं। लेकिन फिर से आज आखिरी बार दोहराऊंगा, काना का इंट्रोडक्शन, काना का दुखूल पहले जुमले फेलिए में नहीं होता, बल्कि हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे जुमला इस्मिया में। जो इस फाला में जो हुआ छुपी है उसको हम यहाँ सामने लाएंगे, हुआ मा फाला लिखेंगे। अब सामने काना आएगा, काना हुआ मा फाला। अब ये जुमला फेलिया बना, लेकिन जुमला फेलिया के बाद ये जो हुआ, जो ज़मीर आपको दिख रही है, ये सब्जेक्ट है। जब हमारे पास फाइल, जब हमारा सब्जेक्ट ज़मीर हो तो हम उसको लिखते नहीं, उसको हज़फ कर देते हैं। इसलिए मैं इसको हज़फ कर देता हूँ। तो ये क्या बचा? काना मा फ़अला। क्या बचा जी? काना मा फ़अला, यानी उसने नहीं किया था। तर्जुमा क्या होगा? उसने नहीं किया था। नहीं किया था। नहीं किया था। मैं ऑडिबल हूं ना? मैं ऑडिबल? जी सर। जी, माशाल्लाह। काना मा फ़अला, उसने नहीं किया था। तो मान लीजिए ऐसे अगर हमारे पास, देखिए ये कैसे दिख रहा है? ये सेंटेंस हमें ऐसा दिख रहा है जैसा कि हमने सीधे मा फ़अला पे काना का इंट्रोडक्शन कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने पहले इसको जुमला इसमी में कन्वर्ट कर दिया। जुमला इसमी में कन्वर्ट करने के बाद हमने जो हुआ ज़मीर थी उसको हमने छुपाया, ठीक है जी, उसको हमने महज़ूफ कर दिया। अब मान लीजिए अगर ये कुछ यूं होता, अगर इस तरह से होता, अगर ऐसे नहीं होता, अगर ये होता मान लीजिए फ़अला मा फ़अला ज़ैदुन, अगर यूं होता मा फ़अला ज़ैदुन, तो हम क्या करते? अब अगर हमें इसकी इसमें माजी बईद की मीनिंग पैदा करनी हो, सो व्हाट विल वी डू? हम सबसे पहले इसको जुमला इसमें में कन्वर्ट कर देंगे। सबसे पहले हम इसको जुमला इसमें में कन्वर्ट करेंगे। वो कैसे? इस जैद को सामने ले आएंगे, ठीक है जी। क्या आएगा? ज़ैदुन मा फ़अला। क्या बना? ज़ैदुन मा फ़अला। इस जैद को मैंने सामने लाया। इसकी मीनिंग स्टिल वही है जो अभी तक जो थी, बस फर्क ये है, पहले जुमला फेलिया था, अब ये जुमला इसमिया बन गया। अब जुमला इसमें बनाने के बाद हम इसमें काना का दुखूल करेंगे, काना का इंट्रोडक्शन करेंगे। क्या लिखेंगे? काना ज़ैदुन मा फ़अला।
اس ٹائم ہم زید کو محذوف نہیں کر سکتے کیونکہ زید کیا ہے، یہ اس میں ظاہر ہے. جب ہمارا فاعل اس میں ظاہر ہو اس کو لکھا جاتا ہے، اس کو محذوف نہیں کیا جاتا. تو اس طرح سے یہ سینٹینس بن جائے گا. از اٹ کلیئر؟ جی از اٹ سر. کلیئر؟ اس میں کسی کو کوئی کنفیوژن ہے تو پوچھے. ہے کنفیوژن؟ نو چلیے سر. خاموشی بتا رہی نہیں ہے. ہمارے یہاں خاموشیاں بھی باتیں کرتی ہیں. چلیے تو ہم مان لیجئے یہ تھا ہمارے پاس جو، اگر میں ماضی بعید منفی معروف کی گردان بناؤں، فار ایگزامپل ہمارے پاس ماضی مطلق منفی کی گردان ہے اس طرح سے ما فعل. اگر ہمیں اس میں بعید کا ایفیکٹ پیدا کرنا ہو وی ول جسٹ سمپلی ایڈ کانا. ایسا لگ رہا ہے کہ ہم نے اسی ما فعل پہ کانا انٹروڈیوس کر لیا. ایکچولی اٹ از ناٹ سو. ہم نے کیا کیا، ہم نے سب سے پہلے اس کو کنورٹ کر دیا. یہ کیا تھا، ما فعل. اس کو ہم نے پہلے کیا ہوا ما فعل، اور پھر ہم نے ہوا کو محذوف کر دیا. ہوا کو ہم نے محذوف کر دیا کیونکہ ہوا ضمیر فاعل بن رہی ہے. جب ضمیر فاعل ہو تب اس کو لکھا نہیں جاتا. ٹھیک ہے جی. ایسے اس کا سیکنڈ صیغہ کیا بنے گا جی؟ سیکنڈ صیغہ کیا بنے گا؟ اب آپ لوگ انمیوٹ کر کے ما فعلا. کانا. کانا نہیں، کانا. ہما. چلیے میں ایک بار بتا دیتا ہوں، یہ میں ایک بار بتا دیتا ہوں. I'll make it clear once. دیکھیں یہ کیا تھا، ما فعلا. ما فعلا. ٹھیک ہے جی. اس فعلا میں کون سی ضمیر چھپی ہے جی؟ اس فعلا میں کون سی ضمیر چھپی ہے؟ ہما. ویری گڈ. اس فعلا میں ہما ضمیر چھپی ہے. اس ہما کو ہم سامنے لائیں گے. کیا بنائے؟ ہما ما فعلا. اس کی میننگ میں کوئی فرق نہیں آیا. فرق کیا آیا؟ جسٹ اٹ ٹرانسفارم فرام جملہ فعلیہ ٹو جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے جی. ابھی تک یہ جملہ فعلیہ تھا، اب جملہ اسمیہ بنا. جملہ اسمیہ بنانے کا کیا فائدہ ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ جتنے بھی عوامل جملہ اسمیہ میں داخل ہو سکتے ہیں وہ سب کے سب اس میں ہم یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. انہی عوامل میں سے ایک عامل ہے، عامل مطلب جو اعراب چینج کرے. انہی عوامل سے ایک عامل ہے کانا. ٹھیک ہے جی. اب کون سا کانا آئے گا دیکھیں ذرا. اب دیکھیں ذرا، ابھی مان لیجیے اگر میں سمپلی کانا ایڈ کر لیتا ہوں، سمپلی فار ایگزامپل ابھی فی الحال میں کانا ایڈ کر لیتا ہوں. کانا میں نے ایڈ کر لیا. دیکھیے تو آپ جملہ فعلیہ بنائیے. فعل سے سٹارٹ ہو رہا ہے، کانا فعل ناقص ہے، فعل سے سٹارٹ ہو رہا ہے. تو یہاں پہ فعل سے سٹارٹ ہو رہا ہے لیکن فاعل ہما ضمیر ہے. ہما ضمیر تثنیہ ہے. ہم نے پڑھا تھا اگر فاعل ہمارا اس میں ظاہر ہوگا تو فعل واحد آئے گا، لیکن اگر ہمارا فاعل ضمیر ہوگا تو فعل ضمیر کے اکارڈنگ آئے گا. ضمیر تثنیہ والی ہے اس لیے یہ فعل بھی تثنیہ والا ہی آنا چاہیے. تو یہ کانا نہیں کانا آئے گا. کیا آئے گا جی؟ کانا. ہما ما فعلا. لیکن اب ضمیر فاعل ہے تو اب اس ضمیر کو لکھا نہیں جائے گا بلکہ اس کو ہم محذوف کر دیں گے. کیوں محذوف کریں گے؟ کیونکہ بھائی جب ضمیر فاعل ہو تو اس کو لکھا نہیں جاتا، وہ فعل میں چھپی ہوتی ہے، وہ کانا میں چھپی ہے. کانا خود بتا رہا ہے کہ میرے اندر، کانا خود بتا رہا ہے کہ میرے اندر ایک تثنیہ کوئی نہ کوئی فاعل چھپا ہے، ہما ایک چھپا ہے. یہ کانا خود بتا رہا ہے. یہاں مجھے تو دکھ رہا ہے اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو بھی دکھ رہا ہو. اس کانا میں ایک ہما ضمیر چھپی ہے اس لیے ہم نے اس ایکسٹرا ضمیر کو محذوف کر دیا. از اٹ کلیئر؟ یہ کلیئر ہے مدینہ؟ سر. جی ماشاء اللہ. اب مجھے بتا دیں نیکسٹ صیغہ کیا بنے گا؟ کانو ما فعلو. ماشاء اللہ ویری گڈ. بس یہی ہے، کانو ما فعلو. اور ایک بار بتا رہا ہوں، ہم نے اس ما فعلو پہ کانو کا انٹروڈکشن نہیں کیا. ہم نے پہلے ما فعلو کو کنورٹ کیا ہم ما فعلو میں، اس کے بعد ہم نے ہم کو محذوف کر دیا کیونکہ ہم ضمیر یہاں پہ فاعل بن رہی ہے. جب ضمیر فاعل ہو اس کو محذوف کر دیا جاتا ہے، اس کو نہیں لکھا جاتا، وہ فعل میں چھپی ہوتی ہے اس لیے. ٹھیک ہے جی. اب یہ باتیں میں نہیں بولوں گا، اب ہم گردن کمپلیٹ کر لیں گے اور وہ آپ کریں گے. چلیں انمیوٹ کر کے بولے آگے کیا لکھیں. کانت ما فعلت. کانت ما فعلت. ما فعلت. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟
اس ایک عورت نے نہیں کیا تھا. ہاں اس ایک عورت نے نہیں کیا تھا. ماشاءاللہ. آگے کیا لکھیں گے؟ آگے کانتا ما فعلتا. کانتا ما فعلتا. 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 ہاں جی، کانتا ما فعلتا. اس کے بعد جی کننا ما كنا فعلنا. کننا ما فعلنا. ماشاءاللہ. اس کے بعد کنتا ما فعلتا. کوئی اور بھی بولے؟ ما فعلتا. نیکسٹ. اس کے بعد كنتما ما فعلتما. ویری گڈ، ماشاءاللہ. ترجمہ کیا ہوگا؟ تم تو مردوں نے نہیں کیا تھا. اس کے بعد كنتم ما فعلتم. کنتم ما فعلتم. ماشاءاللہ. اس کے بعد كنت ما فعلت. ویری گڈ. کنت ما فعلت. ہاں جی. اس کے بعد كنتما ما فعلتما. ماشاءاللہ. کنتما ما ما فعلتما. چلیے افرا آپ بتا دیں آگے. کنتن ما فعلتن. ماشاءاللہ. کنتن ما فعلتن. ویری گڈ. اور آگے کنت ما فعلت. کنت ما فعلت. نیکسٹ. کننا ما فعلنا. صحیح ہے. کننا ما فعلنا. تو یہ اچھا مجھے بتائیں یہ کون سی گردن ہم نے کی اس واز؟ سب سے پہلے تو ماضی ہے. دیکھیے سب سے پہلے میں یہ 1 منٹ مٹا دیتا ہوں. ماضی بعید منفی معروف. ماشاء اللہ. سب سے پہلے تھی ماضی پاس ہے نا، اور کون سی تھی؟ بعید. ماضی بعید. ما اس میں آیا تو اس لیے تھا منفی. ایسرٹیو تھی معروف. معروف مطلب سوری فاعلون تھا. ایکٹیو تھی تو معروف. ایکٹیو تھی تو معروف. ٹھیک ہے جی. ایکٹیو تھی تو معروف. اچھا اب اگر ہمیں اسی کا مجہول بنانا ہو تو کیا کریں گے؟ فعل. بس باقی سب جگہ سیم رہے گا. کانا ما فعل، کانا ما فعلا. اسی طرح سے کانو ما فعلو. یہ گردن میں نہیں لکھوں گا. دس از ہوم ورک فار یو. یہ آپ لوگ خود کمپلیٹ کر لیں گے. اب جو میں بات کرنے والا ہوں وہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. انشاءاللہ تعالی ہم کل مضارع سٹارٹ کر لیں گے. ابھی کے لیے ہم نے پڑھے فی الحال جو میں نے پہلے لکھا تھا میں پھر سے وہی لکھوں گا. سب سے پہلے ہم نے پڑھا پاسٹ سمپل. پاسٹ سمپل یعنی ماضی مطلق. اس کے بعد ہم نے پڑھا پریزنٹ پرفیکٹ یعنی ماضی قریب. اس کے بعد ہم نے پڑھا پاسٹ پرفیکٹ یعنی ماضی بعید. دیکھیں سوال یہاں پہ یہ ہے کہ ہم نے تو یہ تین ٹینسز پڑھ لیے اور ان سب میں اسرٹیو ان سب کا نگیٹو ہم نے پڑھ لیا، ایکٹیو پڑھا، پیسو پڑھا. لیکن سر مسئلہ یہ ہے کہ ہم پاسٹ سمپل کب یوز کریں گے؟ پاسٹ میں تو ہم پڑھیں گے بھی پاسٹ کنٹینیوس بھی ہوگا، پاسٹ پرفیکٹ پڑھ لیا، پھر پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہوگا جو بھی ہوگا. اب ان میں سے کون سا سینٹینس ہم کب یوز کریں گے اپنی اسپیچ میں؟ اوور آل تو ہمیں جملہ بنانا ہے، اوور آل ہمیں عربی میں بات کرنی ہے. میں کب پاسٹ سمپل میں بات کروں گا، میں کب پاسٹ پرفیکٹ میں بات کروں گا، ماضی مطلق کا یوز کب ہوگا میری اسپیچ میں، ماضی بعید ماضی قریب کا یوز کب ہوگا
ہماری تحریر میں جب ہم کچھ چیز لکھیں گے, جب ہم کوئی بات کر لیں گے, تو ہم کب ان سب کو یوز کر لیں گے, یہ ہے نا, یہ تو امپورٹنٹ چیز ہے, ورنہ سینٹینس بنانے سے کیا ہوگا. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جی, مجھے کوئی بتا دے, یس سر. بتا دے کوئی مجھے کہ اب ہم ماضی مطلق کا یوز کب کریں گے, ماضی قریب کا یوز کب کریں گے, اور ماضی بعید کا یوز کب کریں گے. کوئی بھی, جیسے بھی تھوڑا سا ہی آئیڈیا ہو کسی کو بھی. آپ لوگوں نے انگلش میں ماشاء اللہ پڑھ لیا ہوگا نا, ہم کب ان کا یوز کر لیں گے. ماضی مطلق ہم تب یوز کریں گے جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کب ہوا ہے ایکچوئل میں, مطلب پرفیکٹلی پتہ ہی نہیں ہوگا. قریب کا تبھی کریں گے جب نیئر پاسٹ میں ہوا ہوگا, اور بعید کا جب بہت پہلے ہوا ہوگا. دیکھیں ماشاء اللہ بالکل صحیح بولا آپ نے, لیکن تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہوں گا, تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہوں گا. انفیکٹ ایڈ نہیں, جو ماضی مطلق ہے نا, ماضی مطلق, دیکھیں مان لیجئے میں نے کہا زید نے کھانا کھایا, زید نے کھانا کھایا. کب کھایا, کب کھایا, صبح کو کھایا, شام کو کھایا, دن میں کھایا, رات میں کھایا. کوئی آئیڈیا ملتا ہے اس سینٹینس سے ہمیں, کینی سے کب کھایا ہوگا اس نے. جی نو سر. پلیز انمیوٹ کریں نا سب لوگ, لیٹ اٹ بی ٹو وے کمیونیکیشن. کوئی آئیڈیا ہے کب کھایا ہوگا زید نے. نو سر. نہیں بول سکتے ہم کب کھایا ہے. کیوں, کیونکہ سینٹینس میں تو بات ہی نہیں کی گئی ہے ٹائم کی, بس اتنا پتہ ہے پاس میں کھایا اس نے, اتنا ہی ہمیں پتہ ہے. جب ایسا سینٹینس ہو جو کام ہوا ہے, ایسے بھی پریزنٹ میں بھی آ گئی, جب ہم پریزنٹ سمپل پڑھیں گے نا, تو گائے گھاس کھاتی ہے, کب کھاتی ہے وی ڈونٹ نو, یہ پریزنٹ سمپل ہو گیا. تو کانسیپٹ دونوں کا سیم ہوگا, بس ٹینس کا, زمانے کا فرق ہے. ابھی فی الحال ہم پاس پڑھ رہے ہیں تو ابھی میں پاس میں ہی رہوں گا. یہاں دیکھیں مسئلہ, اگر زید نے کھانا کھایا ہے, ہمیں یہ نہیں پتا ہے کہ اس نے کب کھایا ہے. جب آپ کے پاس ایسا کیس ہو تو یو ول یوز ماضی مطلق, پاسٹ سمپل. ٹھیک ہے جی, آپ ماضی مطلق یوز کریں گے. اس نے کیا, دیکھیے آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. آمن الرسول, اللہ کہتے ہیں آمن الرسول, رسول نے ایمان لایا. کب لایا ایمان, ہمیں نہیں پتا, نہیں پتا. ٹھیک ہے جی, اب یہ بات ہوگی پریزنٹ سمپل کی. ہم پریزنٹ سمپل کو تب یہ لکھ لیں, یہ چیز سوری پاسٹ سمپل کو ہم تب یوز کریں گے جب کام پاسٹ میں ہوا ہو لیکن ایکچوئل پوائنٹ آف ٹائم نہیں پتا ہو. کام پاس میں ہو چکا ہو بٹ ایکچوئل پوائنٹ آف ٹائم نہیں پتا, وہ صبح ہوا ہو, شام کو ہوا ہو, رات کو ہوا ہو, نیئر پاس میں ہوا ہو, فاردر پاس میں ہوا ہو, پچھلے سال ہوا ہو, پچھلی سینچری میں ہوا ہو, وی ڈونٹ نو, وی ڈونٹ ہیو اینی انفارمیشن اباؤٹ دیٹ. ایکچوئل پوائنٹ آف ٹائم ہمیں نہیں پتا ہے اس کا. ٹھیک ہے جی, یہ کلیئر ہو گیا. یس جیسے سر. مان لیجیے میں ایگزامپل دوں, ضرب زید, اس کا کیا ترجمہ ہوگا. ضرب زید عامرا, اس کا کیا ترجمہ ہوگا. زید نے عامر کو مارا. زید نے عامر کو مارا. کب مارا, کچھ بول سکتے ہیں ہم, نہیں بول نو سکتے. سر. ہم نہیں بول سکتے زید نے کب عامر کو مارا, بس اتنا ہمیں پتا ہے کہ پاس میں کام ہو چکا ہے. تو یہ پاس سمپل اس ٹائم یوز ہوگا. جب بھی آپ عربی میں بات کر لیں گے نا, یہی رول انگلش میں بھی فالو ہوگا, یہی رول اردو میں بھی فالو ہوگا. مجھے نہیں پتا کہ آپ لوگوں نے اپنے زمانے میں جب انگلش سیکھی تھی یا اردو سیکھی تھی تب آپ لوگوں نے یہ سب لاجیکلی سمجھا تھا کہ نہیں سمجھا تھا, بٹ جو کچھ میں نے سمجھا میں وہ بتا دوں گا. بات یہ ہے کہ ہم پاس سمپل تب یوز کر لیں گے نا جب ہمیں کام پاس میں ہو چکا ہو لیکن ایکچوئل پوائنٹ آف ٹائم نہیں پتا. وی شل گو فار پاس سمپل, وی شل گو فار ماضی مطلق. مطلق مطلب ہی ہوتا ہے کہ جس میں ہر کوئی چیز چھپ جائے, مطلقاً جو ہو. مطلق مطلب ہوتا ہے کہ جو کامن ہو. یہ پاس کے لیے کامن ہے, بس اس میں پاس کی بات ہو رہی ہے, اس میں خالص پاس کی بات. مطلق مطلب خالص, اس میں صرف پاس کی بات ہو رہی ہو, اس کو ہم ماضی مطلق کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب بات ہے ماضی قریب کی. ماضی قریب, ماضی قریب کی اب بات کریں گے. دیکھیں ماضی قریب میں کیا ہوتا ہے, ہم نے کیا کہا کہ کام
कब हुआ हो? नियर में, Near. थोड़ा नियर टाइम पहले। पास, हाँ जी, नियर पास में। देखिए काम हुआ हो नियर पास में। देखे तो जरा, नियर पास में। फॉर एग्जाम्पल, जैद ने खाना खाया है. है। जैद ने खाना खाया है, ये काम अभी अभी हुआ है, नियर पास में हुआ है, लेकिन यानी काम कंप्लीट हो चुका है, जस्ट इट हैज कंप्लीटेड। इसी को हम इंग्लिश में प्रेजेंट परफेक्ट कहते हैं। अगर मैं इस उर्दू वाले सेंटेंस का इंग्लिश में ट्रांसलेट करूं तो मैं क्या लिखूं? जैद हैज ईटन फूड। ये हैज ईटन, ये किस चीज का स्ट्रक्चर है? प्रेजेंट परफेक्ट का। प्रेजेंट परफेक्ट का यानी काम कंप्लीट हो चुका हो लेकिन उसका इफेक्ट अभी भी मौजूद है। काम कंप्लीट हो गया है बट द इफेक्ट ऑफ वर्क इज स्टिल देयर। वो स्कूल आया है यानी अभी भी वो स्कूल में ही है। जैद ने खाना खाया, अभी जैद ने खाना खाया, वो डाइजेस्ट भी नहीं हुआ होगा। इसका मतलब यह हो गया कि काम माजी करीब में होने का मतलब क्या होता है? प्रेजेंट परफेक्ट। याद रख ले, माजी करीब में होने का मतलब क्या होता है? प्रेजेंट परफेक्ट। परफेक्ट है यानी कंप्लीट हो चुका है, उसमें कोई शक नहीं है। इसलिए मैंने कहा था इसका एक तर्जुमा बेशक भी होगा कद का। ठीक है जी, क्योंकि इसमें परफेक्शन है, इसमें परफेक्ट, ये कंप्लीट हो चुका है। माजी करीब वाला जो भी सेंटेंस होगा ना वो कंप्लीट हो चुका होता है बट उसका इफेक्ट अभी भी मौजूद होता है। ठीक है जी, अब बात करते हैं माजी बईद की। ये माजी करीब वाला क्लियर हो गया? Yes, sir. जी सर। अब माजी बईद की बात कर लेते हैं। माजी बईद मतलब क्या? काम ये भी कंप्लीट हो गया है। ये वाला जो माजी बईद है ना, दिस इज सेम एज माजी करीब, बस फर्क इतना है कि ये बहुत पास में हुआ है, ये अभी भी नहीं हुआ, इसको बहुत टाइम हुआ कि इसका इफेक्ट अभी मौजूद नहीं है, लेकिन जिस टाइम पे बात हो रही है ना उस टाइम इसका इफेक्ट मौजूद था। फॉर एग्जाम्पल जब मैं स्कूल पहुंचा तो प्रिंसिपल चले गए थे। देखिए जरा, प्रिंसिपल चले गए थे। ठीक है जी, तो ये क्या चीज है? यानी जिस टाइम स्कूल पहुंचा उस टाइम प्रिंसिपल के चले जाने का इफेक्ट मौजूद था, यानी उस टाइम वो गए थे वहां से, उनका जाना कंप्लीट हो चुका था, उनके जाने में परफेक्शन आ चुकी थी। ऐसा नहीं कि वो तैयारी कर रहे थे, ऐसा नहीं कि वो जा रहे थे, नहीं, वो वहां से चले गए थे, उस टाइम काम कंप्लीट हो चुका था। ठीक है जी, तो माजी बईद और माजी करीब दोनों में परफेक्शन होगी। फर्क ये है, माजी करीब में परफेक्शन प्रेजेंट में होगी और यानी इफेक्ट प्रेजेंट में होगा, और माजी बईद में इफेक्ट उस पास में होगा। अब हम माजी बईद का यूज कब करेंगे? भाई जब काम पास में कंप्लीट हो चुका हो, फार्दर पास में, यानी जिस टाइम की हम बात करें ना उस टाइम पे उस काम के कंप्लीशन का इफेक्ट मौजूद हो। जब और माजी करीब की बात कब करेंगे? काम कंप्लीट हो गया है लेकिन अभी अभी उसका इफेक्ट मौजूद है। क्लियर हो गया? Yes, sir.